بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد، ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المهجرين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وقال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، صدق الله العظيم. وعن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنه قال: طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب زدنا علما، اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ان الله وملائكته يصلون على النبي: يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما تحب وترضى، عدد ما تحب وترضى. وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين، وصلي على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. جزا الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو وآله. بزرگو بھائیو دوستو، ابھی ایک کے لیے بول ایک ورک شاپ چل رہا ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا. پشاور کے اندر پاکستان میں حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب کو معذور ہیں، دونوں پیروں سے معذور ہیں. انہوں نے آج سے 5-6 مہینے پہلے خواب دیکھا تھا، جس میں حضرت مفتی تقی صاحب دامت برکاتہم اور دیگر علماء شریک موجود ہیں. حضرت مفتی تقی صاحب دامت برکاتہم نے فرمایا کہ چلو ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالی میں حاضری دیں. چنانچہ پورا مجمع پہنچ رہا ہے، جس میں خواب دیکھنے والے مولانا حبیب الرحمن تو معذور ہیں، اپنے ویل چیئر پر ہیں. فرماتے ہیں کہ مولانا تقی صاحب دامت برکاتہ میرے ویل چیئر کو لے کر چل رہے ہیں. ہم سب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے. حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے حضرت مفتی تقی صاحب دامت برکاتہ سے خطاب فرمایا کہ تقی عثمانی، امت پر بڑی آزمائش آنے والی ہے، لہذا تم یہ دعا کرو: اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اے اللہ، میرے تمام قسم کے گناہوں کو، چھوٹے بڑے، جو میں نے پہلے کیے ہوں، بعد میں کیے ہوں، اگلے پچھلے، اور جو علانیہ کیے ہوں، چھپ کر کیے ہوں، اے اللہ میرے تمام گناہوں کی مغفرت فرما دے. چنانچہ حضرت مفتی تقی صاحب دامت برکاتہ تم خواب میں دیکھ رہے ہو کہ مفتی تقی صاحب دامت برکاتہم نے دعا پڑھی، اور حضرت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجمع کو یہ پڑھا دو. چنانچہ ان تمام نے پڑھی. انہوں نے خواب دیکھا تھا، وہ خواب دیکھنے والے فرما رہے تھے کہ میں خود چاہتا تھا کہ حضرت مفتی تقی صاحب سے میری ملاقات ہو جائے، تو میں براہ راست ان کو اپنے خواب کا تذکرہ کروں، لیکن میں پیروں سے معذور اور حضرت مفتی تقی صاحب بہت مشغول، ان تک رسائی، ان تک پہنچنا میرے لیے بڑا مشکل تھا. 5-6 مہینے کا عرصہ گزر گیا، تو پھر بیچ کے اندر مولانا عبد الرحمٰن کوئی ہیں، ان کو واسطہ بنایا اور اپنے پیغام ورک شاپ کے ذریعے سے حضرت مفتی صاحب دامت برکاتہ ان کی خدمت عالیہ میں بھیجا. حضرت مفتی صاحب دامت برکاتہ نے جب پیغام سنا تو آنکھوں آنسو آ گئے، اور بے شک اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالی میں حاضری ہو اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم خطاب فرمائیں، بہت بڑی سعادت مندی ہے. یہ فرماتے کہ میں تو اس قابل نہیں ہوں کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالی میں حاضری ہو، لیکن بہرحال یہ خواب ہے. آج بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا روح مبارک تڑپ رہی ہے. امت کے حالات سے آپ بے خبر نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو پوری باخبر رکھتے ہیں،
اور اس سے پہلے بھی اس قسم کے واقعات اور خواب ہم سنتے رہے ہیں کہ امت پر جب حالات آئیں تو اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے رہنمائی فرمائی ہے، دعائیں فرمائی ہیں، تو یہ آزمائش اللہ جانے کون سی آزمائش اس کے اندر مقصود ہے، لیکن ابھی ہمارے سامنے جو پاکستان کا سیلاب آیا وہ بھی کتنا اہم اور کتنا دردناک تھا، اور اس کے اندر بھی کتنا زبردست نقصان امت کا ہوا اور کیسے امت پر حالات آئے، اور ابھی جو ہمارے سامنے ترکیہ اور شام کے بارڈر کے اوپر جو زلزلہ کا واقعہ پیش آیا ہے، کل رات کو حضرت مولانا سلیم صاحب دورہ دامہ برکاتوں کی جو مجلس ہوئی، حضرت نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کے اوپر امت کو متوجہ فرمایا ہے اور بڑی قیمتی بات ارشاد فرمائی ہے، انہی باتوں کا کچھ خلاصہ یہاں تذکرے میں آ جائے، اللہ کر ہمارے لیے بھی مفید ہو جائے۔ تو بہرحال اللہ رب العزت امت کے استغفار پر اور امت کے معافی مانگنے پر بہت خوش ہوتے ہیں۔ قاضی عبدالوہاب صاحب ایک مرتبہ تشریف لائے تھے، اس سے پہلے مرکز پر ان کا بیانات ہوئے تھے، تو اس وقت فرماتے تھے امت سے توبہ کراؤ، امت سے خوب توبہ کراؤ، امت جتنی توبہ پر آئے گی استغفار پر آئے گی اللہ کی رحمتیں نازل ہوں گی اور اللہ کی طرف سے جو آزمائش ہیں انشاءاللہ ان میں کمی آئے گی۔ خود قرآن پاک ہے وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، جب کہ امت استغفار کر رہی ہو تو استغفار کی برکت سے اللہ تعالیٰ امت کے اوپر عذاب نازل نہیں فرماتے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے وعدہ فرما گیا تھا کہ جب تک آپ ان کے اندر ہیں عذاب نازل نہیں ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو دنیا میں ہمیشہ رہنے والے تھے نہیں، لیکن الحمدللہ امت کے لیے قیامت تک کے لیے ایک نسخہ، ایک عمل قرآن مجید نے دے دیا ہے اور احادیث میں بڑی تفصیل کے ساتھ اس کا تذکرہ آیا ہے کہ امت جب تک استغفار کرتے رہے گی، توبہ کرتے رہے گی، توبہ استغفار کی برکت سے انشاءاللہ انفرادی اجتماعی ان کے مسائل حل ہوں گے، انفرادی اجتماعی پریشانیاں دور ہوں گی، انفرادی اجتماعی جو آزمائش ہیں ان میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے انشاءاللہ اللہ رب العزت کو راستے نکالیں گے، آزمائش آ بھی جائے گی تو انشاءاللہ اس کی برکت سے امت اور زیادہ متوجہ ہوگی اللہ کی طرف، انابت اختیار کرے گی اور گناہوں سے اپنے آپ کو نکالے گی اور گناہوں سے نکال کر اللہ کا استغفار کر کے اللہ کا قرب حاصل کرے گی۔ تو خیر بہرحال جو آزمائشیں چل رہی ہیں امت کے اوپر انفرادن اجتماعاً یہ ہمارے سامنے ہے، اس سے نکلنے کا بس ایک ہی راستہ ہے کہ ہم اللہ کے سامنے گل گرائیں، میں بھی اور آپ بھی جتنا ہو سکے گریہ وزاری اختیار کریں اور اپنی زندگی کا ہر ایک جائزہ لیں، انفرادن بھی اجتماعاً بھی۔ آج کل بڑا مشکل معاملہ ہے، انفرادی طور پر گناہ ہوتے ہیں وہ تو ہر ایک اپنا اپنا معاملہ اپنا اللہ کے ساتھ سدھارنے کی کوشش کریں، باقی اجتماعی گناہ جو ہوتے ہیں اس کے اوپر بھی الحمدللہ جو اصلاح کرنے والے ہیں اصلاح کرتے رہتے ہیں اور امت کو متوجہ کرتے رہتے ہیں کہ دیکھو امت کے اندر یہ گناہ کا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے کے اندر ایک مرتبہ زلزلہ آیا تو سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے خطاب کر کے فرمایا کہ کوئی خاص گناہ ہو رہا ہے اور اس گناہ کے نتیجے کے اندر یہ زلزلہ ہے، لوگوں توبہ کرو، اور پھر ارشاد فرمایا کہ میں بقسم کہتا ہوں کہ آئندہ اگر زلزلہ آیا تو میں یہاں نہیں رہوں گا، لہذا توبہ کر کے اپنی زندگیوں کو بدلو، گناہوں کو ختم کرو اور اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کو اختیار کرو اور استغفار کرو، استغفار کی کثرت سے اللہ تعالیٰ بہت سے مسائل کو حل فرماتے ہیں اور بڑے بڑے وعدے ہیں استغفار کے اوپر۔ زلزلہ کیوں آتا ہے؟ زلزلے کے بارے کے اندر جو قرآن حدیث کی روشنی کے اندر علماء نے باتیں بیان فرمائی ہیں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا تھا، یہ سوال کیا گیا کہ زلزلہ کیوں آتا ہے، ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ نے ان کو جو علم فہم ذکاوت اور قرآن حدیث کے اوپر عمیق علم جو عطا فرمایا تھا، ظاہر بات ہے کہ ان کا جو جواب ہوگا وہ نچوڑ ہوگا، ان کا جو جواب ہوگا وہ اوپر اوپر کی باتیں نہیں ہوں گی، بلکہ قرآن حدیث میں غور و فکر کرنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی برکت سے جو ان کا ایک ذہن ذوق بنا تھا اس کے پیش نظر جو جواب دیا ہے وہ حرف آخر ہے، لہذا اس کے بعد پھر کوئی ہم کو سوچنے کی ضرورت نہیں ہے کہ زلزلہ کیوں آتا ہے۔ فرمایا کہ جب زنا، شراب، رقص و سرود یعنی گانا بجانا، میوزک لوگوں کا مذاق بن جائے، عام رواج ہو جائے، شادیوں کے اندر ہو، انفرادی طور پر ہو، اجتماعی طور پر ہو، بے حیائی کی باتیں ہو رہی ہوں، زنا کری عام ہو رہی ہو، شراب پی جا رہی ہو، آج ہم دنیا کا ماحول دیکھ لیں، دنیا کا ماحول دیکھ لیں تو اس ماحول کو دیکھنے کے بعد اس میں کوئی شک شبہ کی کوئی گنجائش نہیں رہ رہی
یہ باتیں جو ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمائی ہے، آج کس طریقے سے دنیا کے اندر رائج ہے اور دنیا کے اندر کتنا اس کا وجود ہے اور دنیا کے اندر کس کس طریقے سے شراب پی جا رہی ہے اور معاذ اللہ بے حیائی اور حرام کاریوں کے کیسے کیسے طریقے اختیار کیے جا رہے ہیں، یہ سب اللہ کے عذاب کو دعوت دینا ہے، اور نہ معلوم کیا کیا گناہ دنیا میں ہو رہے ہیں اور کن کن گناہوں کے ذریعے سے اللہ کو ناراض کیا جا رہا ہے. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب لوگوں کا یہ مذاق بن جائے تو غیرت حق کو جوش آتا ہے، اللہ تعالیٰ کی غیرت میں جوش پیدا ہوتا ہے اگر معمولی تنبیہ پر توبہ کر لیں، معمولی جھٹکا آتا ہے کبھی انفرادن کبھی اجتماعی تو حالات آ جاتے ہیں، اس پر اگر وہ اپنے آپ کو سدھار لیں اور توبہ استغفار پر آ جائیں تب تو ٹھیک ہے، اور اگر اس پر بھی وہ متوجہ نہیں ہوتے متنبہ نہیں ہوتے، توبہ استغفار کا راستہ اختیار نہیں کرتے، اللہ کی طرف انابت اختیار نہیں کرتے، تو پھر یہی ذلیل کی کیفیتیں پیدا ہوتی ہیں جس کے نتیجے میں بڑے بڑے عمارتیں منہدم اور عالی شان بلڈنگیں خاک کا تودہ بن جاتی ہیں، ڈھیر بن جاتی ہیں. ابھی ترکیہ کے اندر جو ہے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور اللہ ہم سب کی محفوظ رکھے. یہ بہرحال دنیا میں جب گناہوں کا بوجھ پڑتا ہے، زمین پر اللہ کی نافرمانیاں ہونے لگتی ہیں اور اس کی کوئی لمٹ نہیں رہتی بلکہ بڑھتی جاتی ہیں بڑھتی جاتی ہیں بڑھتی جاتی ہیں، تو پھر یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے. سائنسدان کچھ بھی کہتے ہوں، وہ اپنے طور پر جو باتیں بیان کرتے ہوں، کل وہاں سن تھا ان کی مجلس کے اندر یہ باتیں آئی تھیں کہ سائنسدان یہ کہتے ہیں کہ زمین کے اندر جو معدنیات ہیں، بہت ساری معدنیات ہیں، اسٹیل ہے، یہ ہے، وہ ہے، بہت ساری چیزیں، ان میں گیس پیدا ہوتا ہے اور گیس کا پریشر بڑھتا ہے، جب یہ پریشر بڑھتا ہے تو زمین جب اس کو برداشت نہیں کرتی زمین پھٹتی ہے، چاہے زمین کی پلیٹیں ہیں وہ کچھ الٹی چیزیں ہو جاتی ہیں تو زمین میں حرکت پیدا ہوتی ہے. حضرت نے فرمایا تھا کہ ٹھیک ہے ہم انکار نہیں کرتے، ہو سکتا ہے یہ بھی ہو ظاہری طور پر اسباب کے طور پر، لیکن بہرحال دنیا چونکہ دارالسبب ہے، سبب کچھ نہ کچھ بنتا ہے، لیکن بہرحال ہم تو یہی کہیں گے کہ یہ اس کے بعد جو فیصلہ ہوتا ہے اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، ہونا نہ ہونا سب اللہ کے اختیار میں ہے، اللہ کے حکم سے زمین کے اندر یہ حرکت پیدا ہوتی ہے، گیس کا پریشر بڑھتا ہوگا، جو بھی ہوتا ہو بہرحال. لیکن حدیث پاک کی روشنی کے دیکھنے کے اندر ایک بات اور معلوم ہوتی ہے اور وہ اس پر ہمارا ایمان ہے، اللہ رب العزت نے زمین کے اندر لگامیں رکھی ہیں سمجھنے کے لیے، اور وہ لگام جو ہے اللہ نے فرشتوں کے قبضے قدرت میں رکھی ہے، قبضے میں ہے. جب اللہ رب العزت ان فرشتوں کو حکم دیتے ہیں، کب حکم دیتے ہیں؟ حکم اسی وقت دیتے ہیں جب کہ دنیا میں جب اللہ کی نافرمانی بڑھتی ہے، گناہ بڑھتے ہیں، عام ہوتی ہے، زنا کاری ہے، رقص و سرود ہے، یہ عام بڑھتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیتے ہیں کہ وہ اس لگام کو کھینچے. اس لگام کو کھینچنے کے نتیجے کے اندر پھر یہ زلزلہ پیدا ہوتا ہے اور زلزلہ آتا ہے. حضرت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک زمانے کے اندر بھی زلزلہ آیا ہے، تو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے فرمایا لوگوں اللہ تم سے توبہ چاہتا ہے، لہذا توبہ کرو. تو اس وقت یہ جو زلزلہ آیا ہے یہ صرف واٹس ایپ دیکھنے کے لیے نہیں ہے کہ ہم صرف دیکھتے رہیں بلڈنگیں دیکھتے رہیں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے، بلکہ اس سے عبرت حاصل کرنا ہے اور عبرت حاصل کر کے اللہ کی قدرت کو سمجھنا ہے کہ اللہ رب العزت کی قدرت اتنی زبردست ہے، اتنی زبردست ہے کہ وہ اگر چاہیں تو کیا سے کیا ہو سکتا ہے. تو خیر بہرحال یہ ہمارا ایمان ہے اور اس کے اوپر ہم کو عبرت حاصل کر کے اپنے زندگیوں کو بدلنے کے فیصلے کرنا ہے اور اپنی زندگیوں کے اندر جتنا ہو سکے توبہ استغفار کو لانا ہے، احکامات الہیہ کو اپنی زندگی میں لانا ہے، نمازوں کی پابندی ہے، اور الحمدللہ اب رمضان شریف آ ہی رہا ہے، تو رمضان شریف کے آنے سے پہلے پہلے جتنا ہمارے قلوب کے اوپر گناہوں کے جو داغ ہیں دھبے ہیں اور گناہوں کے جو اثرات اور نتیجے ہیں، ایک انسان جب گناہ کرتا ہے تو اس کے قلب پر ایک پوائنٹ لگتا ہے، داغ لگتا ہے، بالکل سچی حدیثوں میں ہے، اگر وہ توبہ کرتا ہے استغفار کرتا ہے تو وہ پوائنٹ ختم ہو جاتا ہے، اور اگر انسان توبہ نہیں کرتا اور گناہ کے اوپر گناہ کرتا ہے، دوسرا کرتا ہے، تیسرا کرتا ہے، اور پھر اصرار ہو جاتا ہے گناہ کے اوپر، جمع و استقلال ہو جاتا ہے، تو پھر اس کے نتیجے کے اندر یہ پوائنٹ بڑھتے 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 پورے قلب کو محیط ہو جاتا ہے، بلکہ قلب کو محیط ہونے کے بعد قلب پر زنگ اور راشت لگ جاتا ہے، کلّا بران اعلیٰ قلوب ہی ماں کان یکسبون، یہی زنگ ہوتا ہے جو گناہوں کے نتیجے میں دل پر لگتا ہے، اور پھر دل پر جب یہ گناہ کا زنگ لگ جاتا ہے تو گناہ کا رش اور دھنگ لگنے کے بعد، کاٹ لگ جانے کے بعد، پھر اچھی باتیں اچھی معلوم نہیں ہوتی، بری باتیں بری معلوم نہیں ہوتی، اچھے کاموں کے اندر دل نہیں لگتا اور نیکی کی طرف دل نہیں بڑھتا،
और गुनाह के अंदर इंसान लगता चले जाता है, बढ़ता चले जाता है, बढ़ता चले जाता है। ये सब गुनाहों के अंदर इसरार और गुनाहों के ऊपर जमने के नतीजे में होता है। लिहाजा मैं और आप सब सब मोहताज हैं इस बात के कि हम इंफरादी तौर पर, इज्तिमाई तौर पर अपनी ज़िंदगियों का जायज़ा लें, और ये जो हालात पेश आए हैं, इन हालात के पेश आने के नतीजे के अंदर इबरत हासिल करना है हमको, और इबरत हासिल करके अपनी ज़िंदगी को बदलने के फैसले करना है। जलजला आता है तो क्या होता है? हजरत पूछा गया कि जलजला आज़ाब है क्या? फरमाया कि जलजला जो है, आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से पूछा गया था, फरमाया कि जलजला आज़ाब है, फरमाया कि मोमिनीन के हक़ में रहमत है, अलबत्ता काफिरों के हक़ में आज़ाब है। मोमिनीन जो अल्लाह को याद करते हैं, जो अल्लाह की तरफ मुतवज्जे रहते हैं और अल्लाह का ध्यान उनके दिलों में रहता है, अल्लाह ताला के हुक्म की इताअत फरमाबरदारी करते हैं और दीन और शरीयत को मेयार बनाकर उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हैं, तो उन पर अगर ये हालात आते हैं और उनमें उनकी मौत आ जाती है तो इंशाल्लाह शहादत की मौत है। दबकर मरने वाला, डूब कर मरने वाला हदीस में आता भी है, ये शहीद होता है। तो इंशाल्लाह जो मोमिनीन है, मुती और फरमाबरदार है, और इसके अंदर बेचारे जो व्हाट्सअप चल रहे हैं उसके अंदर आपने देखा भी होगा, एक शेख का भी इंतकाल हुआ है, उनका हाथ से भी बाहर नज़र आ रहा है, उनके हाथ में तस्बीह है माशाल्लाह। रात को उठने के बाद तुर्किया के अंदर एक नक्शबंदी शेख गुजरे हैं, उनके खलीफा हैं ये, तो उनके हाथ में तस्बीह है, रात को उठे होंगे अल्लाह अल्लाह कर रहे होंगे, और अल्लाह अल्लाह करते करते कैसी मुबारक मौत है कि अल्लाह अल्लाह करते करते इंसान की मौत आ जाए। इसलिए दोस्तों बुजुर्गों को एक बात बहुत हमारे जहन में रहना चाहिए, बहुत इस्तेहज़ार के साथ, एक तो ये कि इंसान हमेशा पाक रहने की कोशिश करे, हमेशा पाक रहने की कोशिश करे। जब भी गुस्ल जनाबत आ जाए मर्दों के ऊपर या औरतों के ऊपर, नापाकी की हालत में न रहे। नापाकी की हालत में इंसान जब रहता है तो शैतान उस पर मुसल्लत रहता है, शैतानी वसाविस नापाकी की हालत में बहुत ज़्यादा आते हैं, फरिश्ते उससे दूर रहते हैं। इसलिए मर्द हो या औरतें हों, जब गुस्ल जनाबत उन पर लाजिम हो जाए तो जितना हो सके जल्दी से जल्दी गुस्ल करके पाक हो जाए। नापाकी की हालत में रहना ये मोमिन की शान नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह ईमान वाला खास का जब नमाजी होता है, खास का जब नमाजी होता है तो नमाज की बरकत यह है, इन सलात तन्हा अनिल फहशाय वल मुनकर, अगर हकीकी नमाज होती है तो हकीकत में फहशा मुनकर से इंसान बचता ही है, बड़े बड़े गुनाहों से बचता है, छोटे छोटे गुनाहों से बचता है नमाज की बरकत से। लेकिन नमाज की बरकत से एक बहुत बड़ा फ़ायदा ये भी होता है कि नमाजी इंसान नापाक नहीं रहता, जिससे उसको फिक्र है मुझे फजर की नमाज़ पढ़नी है, दोहर की नमाज़ पढ़नी है, असर पढ़नी है, मगरिब पढ़नी है, ईशा पढ़नी है, फिर जनाबत की हालत में कहाँ रहेगा वो, और जनाबत के हाथ में रहना उसको पसंद गवारा ही नहीं होगा। तो नमाजी इंसान नमाज की बरकत से इंशाल्लाह वह नापाक नहीं रहता। तो जितना हो सके हम पाक रहने की कोशिश करें। नंबर दो, अगर बावजूद रहें तो बहुत दूर नाराज हो, पाकी की हालत हो, पाकी की हालत में भी इंसान बावजूद रहे तो बावजूद रहने की बरकत से फरिश्तों के साथ उसकी अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस रहती है, और फरिश्ते उसके साथ रहते हैं, और फरिश्ते उसके कल्ब के अंदर अच्छी अच्छी नेक बातों का इल्का करते हैं। खैर बहरहाल, पाक रहने के बाद बावजूद रहना, ये हर एक की हिम्मत या हर एक की तबीयत, कभी इसको क्या कहें, तबीयत की वजह से इंसान मजबूर हो जाता है। आजकल जो पेट की ख़राबी है, गैस वगैरह होता है, उसकी वजह से बाद लोगों के लिए अपने वजू का कायम रखना ज़रा मुश्किल होता है, लेकिन इंशाल्लाह जिनको ये बीमारी है, जिनको ये हालात है, तो इंशाल्लाह सुम्मा इंशाल्लाह मादूर होने की वजह से अल्लाह पाक उनको माफ़ फरमाएंगे इंशाल्लाह, मादूर होने के मुस्तकिल अहकाम है मादूर के भी। तो खैर बहरहाल, पाक रहने की कोशिश करें, बावजूद रहना तो बहुत अच्छी बात है, और हमेशा अपनी ज़बान को जिक्र इलाह में तरोताज़ा रखने की कोशिश करें। तो इंशाल्लाह अगर ये आदत हमारे अंदर है, नमाजों की पाबंदी है, पाक रहने की आदत है, बावजूद रहने की कोशिश है, और ज़बान जिक्रुल्लाह के अंदर जारी है, और दिल अल्लाह जारी कर दे, तो फिर तो नूर नूर दिल के अंदर हमेशा इताअत इलाही और इस्तेदार मुशाहदा है, और हमेशा दिल जारी रहे। और दिल जारी रहने की एक शक्ल तो यह कि बाकायदा दिल अल्लाह अल्लाह कर रहा हो, और दिल जारी रहने का एक मतलब उलमा ने, सूफिया ने ये भी बयान किया है कि हमेशा इंसान अल्लाह की इताअत कर रहा हो, हर वक्त इंसान अल्लाह की मुताअत इताअत में गुजार रहा हो, तो इंशाल्लाह ये भी दिल के जारी होने के हुक्म में है। इसलिए कि जब हमेशा अल्लाह की तरफ उसकी तवज्जो है और अल्लाह की इताअत के अंदर मशगूल है वो, तो इंशाल्लाह सुम्मा इंशाल्लाह ये मुती और फरमाबरदार है। तो इंशाल्लाह ये अगर हमारी कैफियत है, रात को हम सो रहे हैं, अल्लाह तौफीक दे दे, हिम्मत दे दे बावजूद सोने की, बहुत नूर नरा नूर, बहुत बहुत बड़ा कमाल है इंसान का, और बहुत बड़ी सिफत है कि वो बावजूद सोने की आदत डाले। लेकिन भारी बहुत पड़ता है इंसान को उठना, खासकर स्वेटर पहन रखा हो, ये पहन रखा हो, उन रखा हो, जाके वजू करना बहुत बड़ा मुजाहदा है। अल्लाह जिसको तौफीक दे दे, उतारना हो रात को, विंटर की रात ही हो,
اتارنا ہو، پھر جا کے وضو کرنا ہو، بہت بڑا مجاہدہ ہے. اگر خدا نہ خواستہ اتنا مجاہدہ کرنے کی ہمت و طاقت نہیں ہے تو کم از کم تیمم کر لے. کم از کم تیمم بھی کرنے. علامہ ابن رسلان رحمۃ اللہ علیہ شارح ابو داؤد ہے، انہوں نے ایک جگہ لکھا ہے کہ انشاءاللہ تیمم بھی قائم مقام ہو جائے گا کسی درجے کے اندر. خیر وہ تو وضو کی حالت بہت اعلیٰ درجے کی ہے، لیکن میرا جیسا کمزور ہے، وضو کرنے کی ہمت نہیں ہو رہی ہے، تو کم از کم تیمم کرنے کی عادت ڈالیں. عشاء کے بعد ہم یہ کوشش کریں کہ مسواک کر لیا کریں. سونے سے پہلے مسواک کرنا بھی سنت ہے، اور باوضو مسواک کر کے سونے کی اگر عادت ہے تو بہت نور و نرا نور. تو انشاءاللہ ہمارا یہ سونا بھی جب ان فکروں کے ساتھ ہوگا، ذکر کے ساتھ ہوگا، دعاؤں کے ساتھ ہوگا، آیت الکرسی ہم نے پڑھی ہے اور معبودتین ہے اور سورہ اخلاص ہے، اسی طرح ذکر کرتے کرتے، درود شریف پڑھتے پڑھتے، استغفار کرتے کرتے سوئے ہوں گے، تو انشاءاللہ ہمارا یہ سونا پھر کیا بن جائے گا. اردو میں گولڈ کو سونا کہتے ہیں، سونا بھی سونا ہے اور گولڈ کو بھی سونا کہتے ہیں. تو پھر ہمارا یہ سونا سونا نہیں رہے گا بلکہ سونا بن جائے گا، یعنی گولڈ بن جائے گا. اس کی پھر یہ بستر بستر نہیں رہے گا بلکہ مسجد بن جائے گی احادیث کی روشنی کے اندر. تو اس طرح انشاءاللہ اگر ہماری زندگی کا روٹین ہوگی، 24 گھنٹے اللہ کے ذکر فکر کے اندر رہیں گے، تو انشاءاللہ اللہ پاک بہت بہت اچھی عطا فرمائیں گے. پاکی کی حالت میں ہوگی، ذکر کی حالت میں ہوگی، وضو کی حالت میں اگر موت آ جائے گی تو بہت نور نلا نور. تو خیر بھارے شیخ کس حالت میں ہوں گے، اللہ کے ذکر کے اندر ہے اور اسی ذکر کے اندر ان کو موت آ گئی. پھر ایک واٹس ایپ کسی نے بتایا، میں دیکھا تو نہیں میں نے، لیکن کسی تذکرہ کیا کہ ایک نوجوان بچارا دبا ہوا ہے اور وہ کچھ کہہ رہا ہے. کیا بھی کیا کہہ رہا ہے؟ بھائی مجھ کو نماز پڑھنی ہے، وضو کس طرح کروں میں؟ ماشاء اللہ، مجھے نماز پڑھنی ہے، وضو کس طرح کروں؟ قبر کے اندر بھی یہی کیفیت پیش آنے والی ہے. جب انسان وضو اور نماز کا عادی بن جاتا ہے تو قبر کے اندر رکھنے کے بعد بالکل ایسا منظر سامنے آتا ہے کہ نماز کا وقت ہو رہا ہے. تو فرشتے آتے منکر نکیر یا مبشر و بشیر و بشیر و مبشر، وہ آ کر جب سوال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ماشاءاللہ یہ تو نمازی ہے، نماز کی فکر میں ہے، تو اس کی برکت سے انشاءاللہ قبر کا سوال جواب بھی بہت آسان ہو جاتا ہے. تو بہرحال یہ اطاعت والی زندگی ہماری زندگی میں ہوگی اور استغفار والی زندگی ہوگی، تو انشاءاللہ موت بہت اچھی آئے گی، اور موت اچھی آئے گی تو انشاءاللہ پھر اس کے بعد والی زندگی تو بہت اعلیٰ ہے. تو بہرحال فرمایا کہ مومنین کے حق میں یہ عذاب ہو، یہ زلزلہ ہو، یا اس قسم کا کوئی سونامی ہو، یا اس قسم کا کوئی چیز آ جاتی ہے، تو وہ ان کے لیے رحمت ہوتی ہے اور انشاءاللہ ان کے اور بھی قرب الٰہی کا ذریعہ بنتی ہے. اگر انتقال ہو گیا تو شہادت ہے، اور اگر انتقال نہیں ہوا تو انتقال کے بعد خدا نخواستہ اس کے ہم متاثر ہوئے ہیں، کچھ زخمی ہو گئے، کچھ پریشانی آ گئی، تو انشاءاللہ اس پر صبر کریں، اور اس کے اوپر صبر کر کے اللہ کا قرب حاصل کرتے ہیں، تو انشاءاللہ پھر یہ صبر کرنا ان کے لیے رفع درجات کا، جو گناہوں کے کفارہ سیاد بننے کا ذریعہ بنتا ہے اور رفع درجات کا ذریعہ بنتا ہے. تو خیر بہرحال مومنین اگر انتقال ہو گیا ہو تو انشاءاللہ وہ شہادت کی موت ہے، اور اگر زندہ رہتے ہیں تو ان پر ان کو صبر کی توفیق ملتی ہے، رضا بالقضاء والی کیفیت نصیب ہوتی ہے، اور اس کی برکت سے پھر اللہ تعالیٰ یا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، اور یوفی الصابرون بغیر حساب، ان کا جو اجر و ثواب ہوگا وہ بے حساب ہوگا، اس کی کوئی لمٹ ہی نہیں ہوگی. تو انشاءاللہ جو حالات آئے ہیں، جو مومنین ہیں، صالحین ہیں، انشاءاللہ ان کے حق میں تو یقیناً یہ رحمت ہی رحمت ہے. انتقال ہو گیا ہے تو انشاءاللہ شہادت ہے، اور زندگی ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو صبر کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کے اندر ہمت عطا فرمائے، اور شکوہ شکایت اللہ ان کی حفاظت فرمائے، تو پھر انشاءاللہ یہ ان کے لیے کفارہ سیاد ہے اور رفع درجات کا ذریعہ ہے. اور جو وہاں نہیں، ہم یہاں پر ہیں، تو ہمارے لیے کیا ہے؟ یہ ہمارے لیے بہت بڑی عبرت کی چیز ہے، بہت بڑی عبرت کی چیز ہے. اس سے عبرت حاصل کریں، اور اللہ کے غضب سے اور اللہ کے قہر سے ڈرتے رہیں، اور یہ نہ سمجھے کہ وہاں گناہ ہو رہے تھے، یہاں نہیں ہو رہا ہے. دنیا کے اندر گناہ سب جگہ ہو رہے ہیں، دنیا کا کوئی خطہ کوئی جگہ باقی نہیں ہے جو اپنے آپ کو ہم کہہ سکے کہ ہم معصوم ہیں. لہذا کبھی ان کے اوپر یہ گمان نہ کرے کہ وہاں گناہوں کی بہت کثرت تھی، بلکہ یہ سمجھے میرے گناہوں کی وجہ سے حال آیا ہے. دنیا میں اگر گناہوں کا جائزہ لیا جائے تو سب سے پہلے میرا نمبر ہے، میں سب سے بڑا گنہ گار ہوں. تو انسان کی جب دل کی ایک کیفیت ہوتی ہے، سب سے بڑا گنہ گار خود کو سمجھتا ہے، تو دوسروں کو تحقیر کی نظر سے نہیں دیکھے گا، دوسروں کے بارے میں پھر کبھی جملے نہیں کہے گا کہ وہاں بڑے گناہ ہو رہے تھے، بڑے گنہ گار تھے. خیر اپنی جگہ پر گناہ ہو رہے ہوں گے، یہ اللہ ہی جانتا ہے، اور یہ بات متعین ہے کہ گناہوں کے نتیجے میں حال آتا ہے، لیکن اس کے نتیجے میں ہم ان کی تحقیر کریں معاذ اللہ، یا اپنے آپ کو ان سے افضل سمجھنا شروع کر دیں، تو یہ ہمارے لیے بہت خطرناک ہے. تو اس سے ہم کو عبرت حاصل کرنا ہے، عبرت حاصل کر کے اپنی زندگی کے اندر اپنی زندگیوں کا جائزہ لینا ہے، محاسبہ کرنا ہے کہ میری زندگی میں اگر خدا نخواستہ کوئی گناہ چل رہا ہے انفرادی طور پر، تو میں اس سے توبہ کروں، استغفار کروں،
نمازوں کی پابندی اگر نہیں ہے تو پوری طرح نمازوں کی پابندی, جماعت میں بلا وجہ چھوڑ رہا ہوں, یہ بھی ہمارے یہاں ایک بہت بڑی بیماری ہے, جماعت کو بلا وجہ چھوڑ دینا, گھروں میں نماز پڑھنے کی عادت بنا لینا بلا وجہ. بلا وجہ کا مطلب ہے کہ کوئی شرعی عذر ہے, اس کی وجہ سے ہم گھروں میں نماز پڑھ رہے ہیں تو انشاءاللہ معذور ہیں, لیکن بس یہ کہ فجر کے اندر بھاری پڑ رہا ہے مسجد میں جانا, اور اس کی وجہ سے ہم گھر میں نماز پڑھ, اچھے سے نماز پڑھ, ماشاء اللہ ہم دیکھتے ہیں فجر کی جماعت کو, ہم دیکھتے ہیں دوسری نمازوں ہم دیکھتے ہیں, اندازہ لگاتے ہیں مغرب میں عشاء میں ظہر میں, تو ماشاء اللہ 3 صفحے 4 صفحے ہو جاتی ہیں, تو فجر کے اندر بھی آ سکتے ہیں. ہاں اللہ ماشاء اللہ کام پر ہوں یہ بات الگ ہے, لیکن فجر کے اندر تو اگر ہم گھر پر ہیں تو جس طرح مغرب عشاء کے اندر ہم آ رہے ہیں تو یہی مجمع اگر گھر پر ہے اور وہ مسجد میں آنا شروع ہو جائے تو انشاءاللہ جیسے مغرب میں عشاء کے اندر 3 4 صبح ہو جاتی ہیں فجر بھی ہو جائیں گے, اور رمضان میں تو الحمدللہ کیا کیفیت ہوتی ہے ہمارے سامنے ہوتی ہے, رمضان کے اندر فجر ہو عشاء ہو مغرب ہو ماشاءاللہ مسجد کے اندر کتنی صفیں ہوتی ہیں, تو اندازہ یہ ہوتا ہے کہ انسان اگر ہمت کر لے اور دل میں ارادہ کر لے کہ مجھ کو مسجد میں جا کر با جماعت نماز ادا کرنا ہے, تو انشاءاللہ عام دنوں کے اندر بھی فجر کے اندر 3 4 صفحے ہو سکتی ہیں, انشاءاللہ ہر مسجد کے اندر یہ حالت ہوتی ہے ہو سکتی ہے, لیکن چونکہ ہمارے دلوں کے اندر اللہ معاف کرے سب کو معاف کرے جماعت کی جو اہمیت ہے وہ پیدا ہی نہیں ہو رہی ابھی تک, اللہ معاف کرے اگر پیدا ہو گئی ہوتی تو ہم کو جماعت کے بغیر چین نہیں آتا, جماعت کے بغیر مسجد میں آئے بغیر چین ہی نہیں آتا, جب تک اور ترتیب بناتے ہم رات کو سونے کے وقت مشورے کرتے ہیں کہ صبح کو ہم کو نماز کے لیے اٹھنا ہے با جماعت نماز پڑھنا ہے, اور الحمدللہ اٹھ گئے ہم, اب مسجد میں جانے کے لیے ہمارے گھر میں کار موجود ہے ماشاء اللہ جائیں گے آ جائیں گے, ہم ذرا سے بس متوجہ ہو جائیں اور ذرا سے ہمت کر لیں گھر کے اندر نماز پڑھنے کے بجائے یہی مجمع جو گھر کے اندر 3 4 افراد کا ہے 2 افراد کا ہے جو بھی ہو ایک ہو دو ہو تین ہو گھر کے بجائے مسجد میں آ کر نماز پڑھنے کی عادت ڈالیں, تو ان شاء اللہ صبح ان شاء اللہ فجر کی نماز بھی ایسے ہی ہوگی جیسے ہمارے عشاء مغرب ہوتی ہے, اور فجر کی نماز با جماعت پڑھنے پر تو اتنے وعدے ہیں جتنے وعدے دوسری نمازوں پر نہیں ہیں, جو فضیلت فجر کی نماز با جماعت پڑھنے کی ہے وہ دوسری نمازوں میں اتنی نہیں ہے, ایک مشہور حدیث ہے مغرب سنتے بھی رہتے ہم بار بار سنتے ہیں, عشاء کی نماز با جماعت پڑھے تو نصف رات کا ثواب, اور فجر کی نماز با جماعت پڑھے تو ایک روایت کے مطابق نصف رات کا ثواب, اور ایک روایت یہ بھی ہے کہ فجر کی نماز پڑھنے پر پوری رات کا ثواب, عشاء کی نماز پڑھنے پر نصف رات ہاف نائٹ کا, تو ایک روایت کے مطابق فجر کی نماز پڑھنے کے اوپر پوری رات کی نماز کا ثواب. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے کے اندر ایک صحابی تھے, ان کا نام ذہن میں نہیں آ رہا ہے, وہ رات کو اٹھے ماشاء اللہ تہجد اور نوافل کے اندر مشغول رہے قیام اللیل میں مشغول رہے, اتفاق سے ایک صبح فجر کی نماز میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو بادر کا ان کو ذمہ دار بنا رکھا تھا اور بادر کی نگرانی فرمایا کرتے تھے, فجر کی نماز میں نظر نہیں آئے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اتفاق سے ان کے گھر کے پاس اترنا ہوا تو ان کی والدہ محترمہ سے پوچھا کہ آج وہ نظر نہیں آئے مسجد میں, تو فرمایا کہ رات کو ماشاء اللہ قیام اللیل تہجد نوافل کے اندر ان کی رات گزری بیداری تھی اور فجر کے وقت میں ذرا ان کی آنکھ لگ گئی اور اس کی وجہ سے وہ مسجد میں نہیں آ سکے, تو مشہور ہے فجر نماز کے اندر بھی غالباً کہیں ہوگا, تو سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کہ وہ پوری رات سوتے رہتے ہیں اور فجر کی نماز با جماعت پڑھتے, یہ مجھے زیادہ پسند تھا, اگر جو حضرت صحابہ کی زندگیوں کے اندر پوری رات سونا نہیں تھا, عام طور پر حضرت صحابہ فجر کی نماز سے پہلے تہجد گزارتے, تو یہ تہجد تو ان کی زندگی میں تھا ہی, لیکن بہت سے ایسے بھی تھے جو قیام اللیل بہت بڑا لمبی لمبی طول قیام اختیار فرماتے تھے, تو خیر بہرحال فجر کی نماز بھی اللہ کرے مسجدوں کے اندر جماعت با جماعت ہونا شروع ہو جائے, تو انفرادی طور پر ہم اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں اور ان حالات سے عبرت حاصل کریں, اور عبرت حاصل کر کے اللہ کی اطاعت فرما بردار کو بلانے کی اپنا کو کوشش کریں اور استغفار کی قصد کریں. آج ہی ہمارا فجر میں جو ایک دو دن سے سورہ نصر چل رہی ہے, اذا جاء نصر اللہ الفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا, اس صورت کے بارے میں الحمدللہ کچھ مذاکرہ ہوا کچھ باتیں ہوئی ہیں, تو سیدنا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ صورت سنی تو رونا شروع کر دیا تھا, پوچھا بھائی آپ سب تو خوش ہو رہا ہے کہ اس میں فتح مکہ کی خبر ہے اللہ کی مدد کے آنے کی بشارت ہے اور آپ رو رہے ہیں بیٹھ کر, تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے بشارت بھی ہے لیکن اس کے اندر ایک دوسری خبر بھی ہے, اور وہ یہ ہے کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا اب دنیا سے جانے کا وقت قریب آ رہا ہے, میں تو یہ سمجھ رہا ہوں, اور فسبح بحمد ربک واستغفرہ انہ کان توابا جو آخری آیت ہے اس میں اسی طرح اشارہ ہے, نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمایا کہ تم نے بالکل صحیح سمجھا, چنانچہ اس صورت کے نازل ہونے کے بعد حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو بالکل معصوم ہے, ہمارا ایمان ہے, ایمان ہمارا لیغفر اللہ لکم ما تقدم من ذنبکم ما تاخر, وعدے کے وعدے ہیں,
لیکن اس کے باوجود بھی آپ ساتھوں کو متوجہ کیا گیا کہ آپ تین باتوں کا اہتمام فرمائیے، تسبیح و تحمید اور استغفار کا، تسبیح و تحمید استغفار کا. چنانچہ اس سورت کے نازل ہونے کے بعد مختلف روایتیں ہیں، بہت ایزی روایت، بہت آسان الفاظ میں، جو ہم بہت آسانی سے ان الفاظ کو اپنی زبان پر جاری کر سکتے ہیں، وہ یہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ اس سورت کے نازل ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم بکثرت اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے، گھر میں داخل ہونے کے بعد باہر نکلنے کے وقت، سبحان اللہ بحمدہ استغفر اللہ واتوب الیہ، سبحان اللہ بحمدہ استغفر اللہ واتوب الیہ بکثرت پڑھتے تھے. سبحان اللہ بحمدہ کے اندر تو فسبح بحمد ربک پر عمل ہو گیا، اللہ کی تسبیح بھی آ گئی اور سبحان اللہ بحمدہ کے اندر حمد بھی آ گئی اور استغفر اللہ واتوب الیہ کے اندر استغفار آ گیا. تو جو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کو متوجہ فرمایا جا رہا ہے کہ موت کا وقت قریب آ رہا ہے، ہم سے ملاقات کا وقت قریب آ رہا ہے، تو لہذا آپ ان تین عملوں کے اندر مشغول رہیے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ اس کے بعد اشتغال فرمایا تھا، تو میں اور آپ کتنے محتاج ہیں، ہم اور آپ کتنے محتاج ہیں استغفار کے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو متوجہ کیا جا رہا ہے تو یقیناً ہم کو موت آنے والی ہے، سفید بال ہو چکے ہیں، پھر اس کے بعد بھی اگر ہم اللہ کی طرف متوجہ نہ ہو، موت کی تیاری ہمارے دل میں اس کی فکر پیدا نہ ہو، تو ہمارے لیے بہت بڑا الارم ہے، یہ بہت بڑا. وجاءکم النذیر اولم نعمرکم ما تذکر فیہ وقد وجاءکم النذیر، نذیر کی ایک تفسیر یہی سفید بال، اس کی اور تفسیریں بھی ہیں، ایک تفسیر یہ بھی ہے سفید بال. لہٰذا جب انسان کے چہرے کے اوپر نور ہو ماشاء اللہ، اس نور کو ہم باقی رکھنے کی کوشش کریں، سفید بال ہو جائے چہرے کے اوپر، بالوں کے اوپر، سر کے اوپر، تو بس سمجھ لو یہ ہمارے لیے موت کا الارم ہے. اب اس کے بعد ہم کو موت کی تیاری کے اندر مشغول ہونا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو موت کی تیاری کے لیے تین عمل دیے گئے تھے، تسبیح و تحمید اور استغفار. اس لیے میں اور آپ بہت زیادہ محتاج ہیں کہ ہماری زبانوں پر بھی الفاظ ہیں، اور سبحان اللہ بحمدہ یہ چھوٹا سا جملہ ہے، فضائل ذکر کے اندر اس کے بڑے فضائل ذکر کیے گئے ہیں اور ہمارے تعلیم کے اندر سنتے بھی رہتے ہیں، 100 مرتبہ ہم یہ پڑھیں، سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ بحمدہ. ایک روایت کے مطابق 1,24,000 نیکیاں ملتی ہیں، 100,000 اور پھر اس کے بعد 24,000، اللہ اکبر. آپ تسبیح کر کے گن لیجئے، دو منٹ بھی نہیں لگیں گے. سبحان اللہ بحمدہ اس تسبیح کو ہم پڑھیں گے تو شاید 2 منٹ بھی نہیں لگیں گے، تو 2 منٹ کے اندر یا 3 منٹ کے اندر انسان کو اتنا بڑا اللہ کے خزانے کتنے لامحدود ہیں کہ 1,24,000 نیکیاں مل رہی ہیں، تو ہمارے لیے کتنا شوق ہونا چاہیے، کتنا ذوق ہونا چاہیے کہ ہم ان کلمات تسبیح و تقدیس کو اپنی زبان پر لائیں اور پھر مستقل سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ تیسرا کلمہ، کتنے اس کے فضائل ہیں اور کتنے کتنے اس کے ماشاء اللہ برکات ہیں. تو بہرحال میں اور آپ بہت محتاج ہیں کہ ان حالات سے ہم اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں، انفرادی طور پر بھی، اجتماعی طور پر بھی، اپنے گھروں کے اندر جماعت نماز پڑھنے کا ماحول بنائیں، گھروں کے اندر تعلیم کو زندہ کریں، اجتماعی طور پر کچھ ذکر کی عادت ڈالیں، اجتماعی طور پر کچھ ذکر کے حلقے ہوں، مذاکرے ہوں، قرآن پاک کی تلاوت ہو، اور اس طریقے سے گھروں کے اندر یہ ماحول بنانے کی ہم کوشش کریں، تو انشاءاللہ اس کی برکت سے گھروں میں اللہ کی رحمتیں نازل ہوں گی. ذکر کے حلقوں کے اوپر باقاعدہ فرشتے وہاں موجود ہوتے ہیں، اور فرشتے باقاعدہ اس سے اللہ کی بارگاہ عالی میں حاضر ہو کر بشارت اپنے گواہی دیتے ہیں کہ ہم نے ان کو اس حالت میں پایا تھا جو آپ کے ذکر کے اندر اور تسبیح و تحمید کے اندر مشغول تھے، جنت کا سوال کر رہے تھے، جہنم سے پناہ مانگ رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرماتے ہیں. لہٰذا یہ ذکر کے حلقے ہمارے گھروں کے اندر بھی ہے، بچوں کو لے کر ہم بیٹھے، بچوں کے ذہن بنائیں تاکہ بچے بھی ذاکر بنے، اور بچوں کی زندگیوں کے اندر بھی لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کا ذکر آئے، اور سبحان اللہ الحمدللہ کا ذکر آئے. اس طریقے سے گھروں کے اندر ماحول ہو، مسجدوں میں ماحول ہو، دین کی محنت ہو رہی ہو اور انفراد اجتماعی دین کے کاموں میں مشغول ہو، دین کے کام چاہے جس لائن سے بھی ہو رہے ہوں، مدارس کے اندر ہے ماشاء اللہ، علم پکے پڑھنے پڑھانے کے اندر طلبہ لگے ہوئے ہیں، طالبات لگی ہوئی ہیں، مکاتب کے اندر چھوٹے چھوٹے بچے ماشاء اللہ قرآن پاک پڑھ رہا ہے، اور ماشاء اللہ خانقاہوں کے اندر اللہ کا ذکر ہو رہا ہے، دعوت کے اندر، تبلیغ کے اندر ماشاء اللہ کی فکر لے کر دنیا میں گشت ہو رہے ہیں. اس طریقے سے اجتماعی جو الحمدللہ دین کے کام ہو رہے ہیں، سب کو ہم اچھی نظروں سے دیکھیں، محبت کی نظروں سے دیکھیں، جس کے اندر شرکت کر سکتے ہوں شرکت کر لیں، اور جس میں شرکت نہ ہو سکتی ان کے لیے دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ دین کے جتنے بھی کام ہو رہے ہیں کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کی حفاظت فرمائے اور کرنے والوں کو اخلاص عطا فرمائے، اور ہم جس کام کے اندر شرکت کر سکتے ہو شرکت کر لیں جتنا بھی ہو سکتا ہو، تو انشاءاللہ یہ انفرادی اجتماعی محنتوں کی برکت سے پھر اللہ کی رحمتیں متوجہ ہوتی ہیں، اللہ کی طرف سے مددیں آتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ بہت کچھ عطا فرماتے ہیں. ایک حدیث آخر میں پڑھ کر، من لزم الاستغفار جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب.
حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو استغفار کو لازم کر لے ہمیشہ اس کے تمام پر استغفار استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیک، یا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیک، یا ابھی ہم نے جو دعا سنی اللہم اغفر لی ذنبی کلہ دقہ وجلہ واولہ واخرہ وعلانیتہ وسرہ، یہ سب استغفار کے الفاظ ہیں. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. بہرحال جو استغفار کو لازم کرتا ہے تو فرماتے ہیں جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا، جتنی بھی تنگیاں ہیں تنگی کے حالات ہیں ان تنگیوں کے حالات سے نکلنے کے لیے استغفار بہت مفید ہے. ہمارا ٹینشن ہوتا ہے، پرابلم آ جاتا ہے اور انسان پریشان ہو جاتا ہے، اور بعض مرتبہ ایسا راستہ اس کے لیے بند نظر آتا ہے کہ میں کہاں جاؤں، کیا کروں، میں کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا ہے. تو اس حدیث کے اندر وعدہ ہے کہ من لزم الاستغفار جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا، ایسا معاملہ پیش آ گیا ہو کہ کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا ہو، چاروں طرف سے گھر گیا ہے بالکل، لیکن سچے دل سے استغفار صلاۃ التوبہ استغفار شروع کر دے گا انشاءاللہ، ثم انشاءاللہ یقین کے ساتھ استغفار کرے گا، اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی اس کے لیے راستہ کھول دیں گے، کوئی نہ کوئی راستہ اس کے لیے نکال دیں گے. حدیث کے میں وعدہ ہے بالکل. ومن كل هم فرجا، اور جتنے هموم ہے ٹینشن ہے اللہ تعالیٰ اس کے اندر کشادگی کی راہیں نکالیں گے. اور ورزقہ من حيث لا يحتسب، ایسی جگہ سے اللہ تعالیٰ اس کو رزق عطا فرمائیں گے جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوگا. آج کل بہت سے لوگ بیچارے پریشان ہیں، کام نہیں ملتا ہے، بس استغفار کی کثرت کریں، سچے دل سے توبہ استغفار کریں اور اللہ پر یقین رکھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے حلال روزی کے دروازے کھولیں گے. ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کے اوپر لکھا ہے کہ اس حدیث کے اندر جو گنہگار ہیں، سبھی گنہگار ہیں، ان کے لیے بہت بڑی تسلی کا سامان ہے اور بہت بڑا دلاسہ ہے اس کے اندر. استغفار کی برکت سے اللہ تعالیٰ ان کے لیے بہت بڑے بڑے راستے کھولیں گے. اور فرمایا پھر اس کے بعد کہ استغفار کی برکت سے انسان کو اللہ تعالیٰ کیا مقام عطا فرماتے ہیں، فنزل منزلۃ المتقین، تقویٰ بہت اعلیٰ درجے کا عمل ہے. کل جمعہ کے بیان کے اندر ہم نے سنا اور ہے بھی یقیناً بہت بڑے بڑے وعدے تقوی کے اوپر ہیں، لیکن جو ہم نادمین مستغفرین ہیں اپنے گناہ پر ندامت کے ساتھ استغفار کرنے والے ہیں، اس حدیث پاک کے اندر فرماتے ہیں ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ فنزل منزلۃ المتقین، کہ ان نادمین مستغفرین کو اللہ تعالیٰ نے اس حدیث پاک کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بشارت بیان فرمائی ہے، متقیوں کے مقام پر اتار دیا گیا ہے، متقوی کا مقام ان کو عطا فرمایا گیا ہے. ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حيث لا يحتسب، اللہ نے تقوی پر جو وعدہ فرمایا ہے، ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا، تقوی کی برکت سے بھی اللہ تعالیٰ راستے کھولتے ہیں، استغفار کے اندر بھی یہی بات ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو آیت شریفہ قرآن پاک میں ہے اسی آیت شریفہ سے اقتباس فرمایا ہے، اور اقتباس فرما کر فنزلوا منزلۃ المتقین بیان فرمایا ہے. معلوم ہوتا ہے کہ نادمین مستغفرین اللہ کے بہت مقرب بنتے ہیں. جس طرح تقوی کی برکت سے انسان اللہ کا مقرب بنتا ہے، ندامت اور استغفار کی برکت سے بھی انسان اللہ کا بہت مقرب بن جاتا ہے انشاءاللہ تم انشاءاللہ. لہذا ہم یہ عزم کر کے اٹھو، اب یہ بھی ذہن میں رہے کہ استغفار کی برکت سے اگر میرے نامۂ اعمال کے اندر گناہ نہیں ہے، الحمدللہ نامۂ اعمال بہت گناہ سے پاک صاف ہے، تو بھی یہ نہ سوچوں میں کہ میرے گناہ تو ہی نہیں، پھر استغفار کی کیا ضرورت. فرماتے ہیں استغفار کا قاعدہ یہ ہے کہ استغفار جب متوجہ ہوتی ہے بندے کی طرف، اگر نامۂ اعمال کے اندر گناہ ہے، گناہ صغیرہ، البتہ گناہ کبیرہ کے لیے توبہ ضروری ہے اور توبہ کرتے رہنا چاہیے، اس لیے توبہ استغفار ایک ساتھ بولا جاتا ہے. تو گناہ کبیرہ کو سچے دل سے توبہ کریں، اور گناہ صغیرہ تو انشاءاللہ ایسے اعمال صالحہ سے معاف ہوتے رہتے ہیں. تو استغفار جب انسان کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اگر اس کے نامۂ اعمال میں گناہ ہوتے ہیں تو گناہوں کو مٹاتا ہے، گناہوں کو ختم کرتا ہے، اور اگر نامۂ اعمال میں گناہ الحمدللہ مٹ چکے ہیں اور نامۂ اعمال کلیئر ہے تو پھر درجات بلند ہوتے ہیں، درجات اللہ تعالیٰ بلند فرماتے ہیں. لہٰذا ہرگز ہم یہ نہ سوچیں کہ استغفار سے فائدہ نہیں ہوگا، نہیں، ہر حال میں استغفار سے فائدہ ہوگا. اور ایک حدیث نے فرمایا طوبیٰ لمن وجد فی صحیفتہ استغفارا کثیرا، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بہت بڑی خوشخبری ہے اس شخص کے لیے جو اپنے نامۂ اعمال کے اندر استغفار کی کثرت کو پائے. لہٰذا استغفار کی کثرت کی برکت سے دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ راستے کھولتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا قرب نصیب ہوتا ہے، اور انشاءاللہ ثم انشاءاللہ قیامت میں بھی اللہ تعالیٰ استغفار کی برکت سے انشاءاللہ اپنے آغوش رحمت میں لے لیں گے، اور انشاءاللہ خیر کا اور مغفرت کا ہی معاملہ فرمائیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان حالات کے اندر سچے دل سے توبہ کی توبہ استغفار کی توفیق عطا فرمائے، عبرت حاصل کر کے اپنی زندگیوں کو بدلنے کی ہم فیصلے کریں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسان فرمائے انفرادی و اجتماعی، تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس واقعے سے عبرت حاصل کرنا نصیب فرمائے،
اور گھروں کے اندر، بازاروں کے اندر ہماری اجتماعی طور پر جو گناہ ہو رہے ہیں ان سے ہم کو نکل کر، کبھی شادیاں ہوتی ہیں تو بعض مرتبہ بہت سے لوگوں کی نمازیں قطع ہو جاتی ہیں، اس سے ہم استغفار کریں اور نمازوں کو وہاں بھی زندہ کریں کسی طریقے سے، وہاں نماز قائم کریں. بہرحال یہ گناہ جو بھی ہوتے ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ اب تھوڑی دیر ذکر کریں گے، ذکر کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہمارے مغفرت فرما دے. اور اٹھنے سے پہلے پہلے جو ذکر کے حلقوں کے بر فضائل ہیں اور ذکر کے حلقوں کے بر جو بشارت ہے اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے عطا فرما دے، اپنی رحمت سے عطا فرما دے. اللہم آمین. إن الله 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 إن
بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام م. الله لا اله الا هو الحي القيوم. وانا تلمذه للحي القيوم. يا احد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم انا نسالك بان لا نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم انا نسالك بان لا نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات
وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إننا نعترف بذنوبنا كلها دقها وجلها سرها وعلانيتها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها سر أولها وآخرها وعلانيتها وسرها. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن حاضرنا وغائبنا وعن جميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا حنان يا منان، يا بديع السماوات والأرض، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اپنے کرم کا، رحمت کا، فضل کا معاملہ فرما. یا اللہ، بے شک ہم گنہگار ہیں، امت گنہگار ہے، خطا کار ہے، سیاہ کار ہے. یا اللہ، نہ معلوم آپ کے کیسے کیسے گناہ دنیا میں ہو رہے ہیں، ہم سے ہو رہے ہیں. یا اللہ، ہمارے دلوں پر گناہوں کے نتیجے میں نہ معلوم کیا کیا داغ لگے ہوئے ہیں. یا اللہ، حسد و کینہ و بغض، عجب و کبر و تکبر، حب جاہ، حب مال، حب دنیا، نہ معلوم کن کن گناہوں میں ہم پھنسے ہوئے ہیں. یا اللہ، ہمارے دل کیسے کیسے گناہوں کے اندر لگے ہوئے ہیں، آپ ہی جانتے ہیں. یا اللہ، ان تمام ظاہری اور باطنی گناہوں سے ہم توبہ کرتے ہیں. ہمارے دلوں کے اندر تواضع عبودیت پیدا فرما، ہمارے دلوں میں عاجزی انکساری پیدا فرما، عجب سے، کبر سے، یا اللہ، حسد اور جلسی سے، یا اللہ، کذب سے، دروغ گوئی سے، چغل خوری سے، یا اللہ، حب جاہ، حب مال سے، یا اللہ، ہمارے دلوں کو پاک فرما. یا اللہ، ہماری اصلاح فرما دیجیے. یا اللہ، اپنے کرم سے ہماری اصلاح فرما دیجیے. ہم ارآن ہر لمحہ اصلاح کے محتاج ہیں. یا اللہ، آپ مربی حقیقی ہے، مزکی ہے. یا اللہ، ولیکن اللہ یزکی من یشاء. یا اللہ، تزکیہ بھی آپ کی مشیت سے ہوتا ہے. یا اللہ، ہماری تزکیہ کا مشیت فرما دیجیے، ہماری تزکیہ کا ارادہ فرما دیجیے، اور ہم سب کا مزکہ مجلہ فرما دے، ہم سب کے قلوب کو مزکہ مجلہ فرما دے، اپنے مقرب و محبوب بندوں میں شامل فرما دے. یا اللہ، اصل چیز آپ کے مقبولیت ہے. یا اللہ، ہم اعمال کرتے ہیں، قبول ہو گئے تو بس ہمارا بیڑا پار ہے، اور خدا نہ خواستہ قبول نہیں ہوئے تو نہ معلوم کیا انجام ہوگا. یا اللہ، ہم آپ سے قبولیت کا سوال کرتے ہیں. یا اللہ، محبوبیت کا سوال کرتے ہیں، آپ سے تقرب مانگتے ہیں. یا اللہ، آپ کا قرب مانگتے ہیں، آپ کی محبت کا سوال کرتے ہیں. یا اللہ، ہم آپ کے در کے بہت پرانے فقیر بھکاری ہیں. یا اللہ، ہم سب کو اپنی محبت عطا فرما، اپنی معرفت تامہ نصیب فرما. یا اللہ، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرما، سنتوں سے عشق نصیب فرما، درود شریف کی کثرت نصیب فرما، توبہ استغفار کی کثرت نصیب فرما. یا اللہ، جو زلزلہ آیا ہے، بے شک ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہے، ہمارے گناہوں کو جیسے امت کو ہلاک نہ فرما. یا اللہ، اپنے کرم کا معاملہ فرما دیجیے، اپنے فضل کا معاملہ فرما دیجیے. یا اللہ، جو بیچارے شہید ہوئے ہیں، ان کو شہادت کا اعلیٰ مقام عطا فرما. یا اللہ، جو زخمی ہے، ان کو صحت عطا فرما، ان کے دلوں میں ہمت عطا فرما، صبر عطا فرما، دلوں میں قوت عطا فرما، آپ کے ذات عالی کا اور ان کو یا اللہ محبت پیدا ہونے کا ذریعہ فرما، شکوہ و شکایت سے ان کی پوری پوری حفاظت فرما. یا اللہ، عبرت حاصل کر کے پوری امت کو، پوری دنیا میں ایک ایک فرد کو یا اللہ توبہ استغفار والی زندگی نصیب فرما. یا اللہ، ہم توبہ کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں. مالک، اپنے کرم سے ہمارے ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما دیجیے. یا ہمارے راحمین، ہمارے گھر والوں کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے بچوں کے، ہمارے بوڑھوں کے، ضعیفوں کے، ہمارے نوجوانوں کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے گھر والیوں کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ، رحم کا، کرم کا، فضل و عنایت کا معاملہ فرما. اے اللہ، اپنے فضل و کرم سے ہمارے لیے دنیا اور آخرت کا خیر کا فیصلہ فرما. اے اللہ، رمضان شریف بہت قریب آ رہی ہے. اللہ، بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا شہر رمضان. توبہ استغفار کر کے، ہمارے دلوں کو پاک کر کے، یا اللہ، رمضان ہم کو نصیب فرما. یا اللہ، ہمارے دل چمک رہے ہوں،
یا اللہ گناہوں کے اثرات سے ہمارے دل پاک ہو رہے ہوں، اور جیسے ہی رمضان شروع ہو جائے کہ رمضان کی رحمت ہمارے قلوب پر نازل ہونا شروع ہو جائے، ایسا مبارک رمضان ہم سب کو نصیب فرما. یا اللہ ہم آپ کے بندے ہیں، بے شک گنہگار ہیں، خطا کار ہیں، یا اللہ اپنے گناہوں کے اعتراف کرتے ہیں مالک. یا ارحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام، اپنے گناہوں کا اعتراف کر کے معافی مانگتے ہیں، اور آپ کو معافی آپ کو معاف کرنا بہت پسند ہے. تحب العفو فاعف عنا وعن اولادنا وعن ازواجنا وذرياتنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اے اللہ، ندامت کے ساتھ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، ليس لنا الا الندامة، پوری زندگی ہے یا اللہ، پوری زندگی میں ندامت کے سوا ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. یا اللہ، ایک سجدہ آپ کی بارگاہ عالی میں پیش کرنے کے قابل نہیں ہے، بس آپ کے فضل سے، توفیق سے ٹوٹے پھوٹے جو بھی سجدے ہو جاتے ہیں انہی کو مغفرت کا ذریعہ بنا دیجئے، قرب کا ذریعہ بنا دیجئے. یا اللہ، ہم کمزور ہیں، ہمارے اعمال کمزور. یا اللہ، اپنے کرم سے، اپنے رحمت سے ہم کمزوروں پر رحم فرماتے ہوئے آپ اپنے فضل سے اپنے گھر میں بلا لیتے ہیں، اپنے گھر میں بلا کر سجدے کی توفیق عطا فرماتے ہیں. یا اللہ، ہمارے گھروں میں نمازوں کو زندہ فرما، ہمارے بھائیوں کو مسجد میں آ کر باجماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اور آپ کے فضل سے جو آ رہے ہیں ان کو استقامت عطا فرما اور محبت عطا فرما، جو دور ہیں مسجدوں سے اللہ ان کو مسجدوں کے قریب فرما دے، جو دین سے دور ہیں ان کو دین کے قریب فرما دے. دین کی جتنی محنت ہو رہی ہے اور آپ کو پسند ہے سب کو اللہ قبول فرما لے، ایک اور نیک بنا دیجئے، آپس میں اتفاق اور اتحاد کی صورتیں پیدا فرما دیجئے، جتنے فتنے ظاہر اور باطنی ہیں ان تمام فتنوں کے ختم ہونے کی شکلیں پیدا فرما دیجئے. یا اللہ، امت کو سر جوڑ کر بیٹھ کر فتنوں کے ختم کرنے کی کوشش کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ، اپنے کرم کا فضل کا معاملہ فرما، ہماری انفرادی اجتماعی ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما، ہماری دعاؤں کو مہد اپنے فضل و کرم سے اپنے اسماء حسنہ کے صدقہ میں قبول فرما، قرآن مجید کے صدقہ میں قبول فرما، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقہ میں قبول فرما. جو بیمار چل رہا ہے یا اللہ، جن کا آپریشن ہوا ہے یا اللہ، قلب کا ہوا ہو، ہارٹ کا ہوا ہو، پیروں کا ہوا ہو، آنکھوں کا ہوا ہو، جسم کے کسی بھی حصے کا ہوا ہو، اللہ اس آپریشن میں کامیابی عطا فرما، ان کو شفا کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما. جن کا علاج چل رہا ہے، کینسر کا علاج ہو رہا ہے، اللہ اس کو کامیاب فرما. یا اللہ، اپنے کرم سے جو بھی بیمار ہے، جنہوں نے دعاؤں کے لکھا ہے، جن کا ہم پر حق ہے، متمنی ہے، یا اللہ، پوری امت مسلمہ کے جتنے بیمار ہیں ہم سب کو شفا عطا فرما، جتنی پریشانی ہیں امت کی، ان پریشانیوں کی ان کی مدد فرما. والدین کے اپنے بچوں کے بارے میں جو فکر ہے، اللہ ان کی مدد فرما. یا اللہ، اپنے فضل و کرم سے جو بھی فکر ہو اس فکر کو دور فرما کر ہمارے لیے ضیق سے نکلنے کا راستہ پیدا فرما، مخرج پیدا فرما. یا اللہ، اپنے کرم سے ہموم و غموم کے ختم ہونے کی شکل پیدا فرما، اور پوری زندگی جب تک زندگی باقی رہے، زندگی کے ہر شعبے میں سنت والی زندگی نصیب فرما، اور جب موت کا وقت آ جائے، وقت آخر، ہمارے زمانوں پر مات اپنے فضل و کرم سے اے اللہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری فرما. ہمارے والدین یا اللہ، انتقال ہو گئے ہو دونوں کا یا ایک کا، آبا و اجداد، دادا دادی وغیرہ سب کی قبروں پر رحمتوں کی بارش نازل فرما، اپنا قرب خاص نصیب فرما. اور جن کے والدین زندہ ہیں یا اللہ، ان کو عافیت، صحت، تندرستی عطا فرما، ان کے ذل عاطفت کو دعاؤں کے ساتھ ہمارے سر و تادیر قائم فرما، اور ہمیں ان کی خدمت کرنے کی پوری پوری توفیق عطا فرما. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذ منہ نبیک سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، وانت المستعان وعلیک البلاء، ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. اللهم ربنا، اللهم اغفر، اللهم انا، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد، واكتب اللهم الستر والسلامه والعافيه علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين والمسافرين والذاكرين والمخلصين والمخبتين والمقربين والمحبوبين في برك وبحرك وجوفك من أمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.